السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ کرولس عثمان میں کام کرنے والی شہزادی ہولوفیرا ریئل لائف میں کیسی دیکھتی ہے۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ شکریہ۔